11 नहीं 8 बरोज जुमेरात इलेक्शन कमीशन और ऐवान सदर का 11 फरवरी के बजाय 8 फरवरी पर इत्तेफाक। इलेक्शन कमीशन आज 8 फरवरी की तारीख से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट को आगाह करेगा। इलेक्शन की तारीख से मुतालिक शकूक और शुबहात के बादल छट गए। सियासी जमातों की जानिब से इलेक्शन की तारीख का खैर मकदम। नून लीग, पीपल्स पार्टी और PTI ने इंतखाबात की तारीख को खुशाइन करार दे दिया। सियासी रहनुमाओं का कहना है कि मुल्क में सियासी सरगर्मियां जल्द तेज हो जाएंगी। इलेक्शन की तारीख के ऐलान के बाद जाती उमरा नून लीग की सियासी सरगर्मियों का मरकज बन गया। कायद नून लीग नवाज शरीफ से मियां शहबाज शरीफ की मुलाकात, मौजूदा सियासी सूरत हाल, इंतखाबात समेत मुख्तलिफ अमूर पर गुफ्तगू, कौमी और सूबाई असम्बलियों के उम्मीदवारों के हवाले से तबादला ख्याल। मुस्लिम लीग नून के टिकट के ख्वाहिशमंद अफराद भी मैदान में आ गए। उम्मीदवारों ने पार्टी टिकट के लिए दरख्वास्तें जमा कराना शुरू कर दी। पार्टी टिकट के लिए दरख्वास्तें 10 नवंबर तक वसूल की जाएंगी। कौमी असम्बली के लिए 2 लाख और सूबाई असम्बली के उम्मीदवार के लिए 1 लाख रुपए टिकट फीस मुकर्रर। पंजाब में पीपल्स पार्टी को मुतहरिक करने का मिशन। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो आइंदा हफ्ते लाहौर आएंगे। मुख्तलिफ सियासी शख्सियात और पार्टी रहनुमाओं से मुलाकातें तय। 30 नवंबर को लाहौर में जलसे का हतमी फैसला मुतवक्के। साबिक सदर ममलिकत और मियां नवाज शरीफ की मुलाकात का भी इम्कान। चीफ ऑर्गेनाइजर काफ लीग चौधरी शरफर से अमरीकी कौंसिल जनरल की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। क्रिस्टन के हॉकिंस ने साबिक गवर्नर पंजाब से उनके भाई की वफात पर इजहार ताज़ियत भी किया। शहर में स्मोक का रोक, परेशान हो गए सब लोग। फजाई आलूदगी में खतरनाक हद तक इजाफा। लाहौर फजाई आलूदगी के चुंगल से ना निकल सका। शहरी नाक, गले और आंखों की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। इंतजामिया की शहरियों को मास्क पहनने की तलकीन। तालीमी इदारों में मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाने का मिशन। निगरान वज़ीर आला का गवर्नमेंट जूनियर मॉडल हाई स्कूल मॉडल टाउन का दौरा। स्मोक से मुतासरा तुलबा को फ्री मास्क देने का हुक्म। क्लासरूम्स में बच्चों से मुलाकात की और मसाइल पूछे। स्कूल की हालत जार देखकर शदीद नाराजगी का इजहार। स्मोक के तदारक के लिए ज़िले इंतजामिया की सरगर्मियां तेज। रेगुलेशन, प्लानिंग और सर्विसेज विंग्स, बल्दिया और उस्मा की कार्रवाइयां। स्मोक का सबब बनने वाली 2183 तजावीज़ात हटा दी। 7,89,000 रुपये जुर्माना भी आए। ट्रैफिक पुलिस स्मोक और माहौलियाती आलूदगी के खात्मे के लिए मुतहरिक। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन। रवा हफ्ते 3,331 गाड़ियां बंद की गई। खिलाफ वर्जी पर 8,912 गाड़ियों का चालान। स्मोक की रोकथाम के लिए सख्त एक्शन की तैयारियां। इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर्स LWMC के साथ ड्यूटी देंगे। डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर का कहना है कि स्मोक का सबब बनने वाली सरगर्मियों पर फौरी जुर्माने और मुकदमात दर्ज कराए जाएंगे। इंसदाद स्मोक और सेहतमंदाना सरगर्मियों के फरोग का आज़म। कमिश्नर लाहौर के ज़ेर सदारत इजलास। शहर की अहम शाहराहों पर साइकिलिंग लेन और पार्किंग स्टैंड बनाने की हिदायत। शहरियों को रेंट पर साइकिल फराहम की जाएंगी। स्मोक के बाद डेंगू ने भी लाहौरियों को निशाने पर रख लिया। 24 घंटे में मजीद 93 केसेस सामने आ गए। शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेरे इलाज मरीजों की तादाद 70 तक जा पहुंची। सूबे भर में 181 नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक। निगरान वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास। पंजाब में गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी के लिए ज़रूरी इक़दाम पर पेशरफ़्त और रिपोर्ट पेश। गैर कानूनी मुकीम अफराद को वापस भिजवाने के लिए कार्रवाई तेज़ करने पर इत्तेफाक। मोहसिन नकवी की गैर कानूनी मुकीम बाशिंदों को पनाह देने वालों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत।
غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائی کریک ڈاؤن، شہر کے مختلف علاقوں سے 250 افراد کو حراست میں لے لیا گیا، 121 مشتبہ افراد بھی شامل، غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افراد کو ٹھوکر نیازبے کیمپ میں لایا گیا، نادرا اور ایف آئی اے کی ٹیمیں رجسٹریشن کریں گی۔ غیر قانونی تارکین وطن دہشت گردی، منشیات فروشی اور اسٹیٹ کرائم میں ملوث نکلے۔ گزشتہ 10 ماہ کے دوران پنجاب بھر میں 180 مقدمات درج ہوئے۔ مقدمات میں لاہور سے 33 ملزمان سمیت 287 غیر ملکی افراد کو نامزد کیا گیا۔ ملزمان میں 277 افغان باشندے شامل۔ عوام کے محافظ ہی منشیات فروشوں کے سہولت کار نکلے۔ پولیس افسران کا منشیات ڈیلر سے رابطوں کا انکشاف۔ محکمانہ انکوائری میں سب انسپیکٹر گلبر سرور معطل۔ پولیس افسران منیر احمد، راشد محمود اور طاہر کے خلاف بھی انکوائری کا آغاز۔ عوامی مسائل کے حل کا مشن، آئی جی پنجاب پولیس کی کھلی کچہری۔ لاہور سمیت مختلف علاقوں سے آئے شہریوں اور پولیس ملازمین کے مسائل سنے۔ درخواستوں کو ایس او پیز کے مطابق ٹائم لائن کے اندر حل کرنے کی ہدایت۔ واسا کے 3 افسران کو گریڈ 20 میں ترقی مل گئی۔ ترقی پانے والوں نے ایم ڈی واسا لاہور کے خلاف ہی محاذ کھول دیا۔ تینوں افسران نے ایم ڈی واسا کی کرسی پر نظریں جما لی۔ ایم ڈی واسا راولپنڈی تنویر احمد، ڈی ایم ڈی فائنانس اینڈ ریونیو میاں منیر اور ڈی ایم ڈی انجینئرنگ اعجاز رسول کو گریڈ 20 میں ترقی دی گئی تھی۔ ورلڈ سٹی اتھارٹی کو 3 لگژری گاڑیاں خریدنے کی منظوری مل گئی۔ 2,13,85,000 روپے سے 3 لگژری گاڑیاں خریدی جائیں گی۔ 99,70,000 سے لگژری گاڑیاں خریدی جائیں گی۔ کمشنر لاہور کا اکبر چوک فلائی اوور منصوبے کا دورہ، جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ چیف انجینئر اسرار سعید نے پیش رفت پر بریفنگ دی۔ محمد علی رندھاوا کی کاموں میں مزید تیزی لانے کی ہدایت۔ غیر قانونی تعمیرات اور کمرشل فیس نہ دہندگان کے خلاف ایکشن۔ ایل ڈی اے کا وابڈا ٹاؤن، جوہر ٹاؤن اور اقبال ٹاؤن میں آپریشن۔ علامہ اقبال ٹاؤن میں 21 نہ دہندگان کے املاک کو سیل کر دیا گیا۔ وابڈا ٹاؤن پلاٹ نمبر 27 پر لفٹ باکس مسمار۔ جمعیت علماء اسلام فے کے زیر اہتمام طوفان اقصی کانفرنس کا انعقاد آج ہوگا۔ امیر جمعیت علماء اسلام فے مولانا فضل الرحمان کی شرکت متوقع۔ شہر کی مختلف شاہراہوں کو کانفرنس کے تشہیر کے لیے پینافلیکسس بینرز اور پارٹی پرچموں سمیت فلسطینی پرچموں سے سجا دیا گیا۔ رائیونڈ تبلیغی اجتماع کے پہلے مرحلے کا دوسرا روز 3000 سے زائد پولیس اہلکار سیکیورٹی کے فرائض انجام دیں گے۔ 3 ایس پیز، 7 ڈی ایس پیز اور 37 انسپیکٹرز تعینات۔ سیف سٹی کیمروں سے نگرانی جاری۔ چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن اقبال فرید کا رائیونڈ کا دورہ۔ تبلیغی اجتماع میں میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایم سی ایل اسٹاف کو حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ آئی جی پنجاب کا پولیس ملازمین کو طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے احسن اقدام۔ پنجاب پولیس اور سلیم میموریل اسپتال کے مابین ایم او یو طے پا گیا۔ معاہدے کے تحت پولیس ملازمین کو رعایتی نرخ پر علاج معالجے کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ صدر ایب سے پنجاب سیکٹر اویس رؤف کی زیر صدارت 6ٹی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس۔ مختلف پبلک اور پرائیویٹ سیکٹر کے 40 سے زائد وائس چانسلرز کی شرکت۔ چیئرمین بورڈ آف گورننس یونیورسٹی آف لاہور اویس رؤف نے کہا، تعلیمی نظام میں بہتری کے لیے اپنی سفارشات تیار کر رہے ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر شگفتہ ناز کا کہنا تھا کہ جب تک ہم مل کر کوشش نہیں کریں گے اپنا مقصد حاصل نہیں کر سکتے۔ رونقیں عروج پر۔ جیلانی پارک میں مختلف سٹالز نے پارک کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر دیا۔ کھانے پینے کے سٹالز بھی شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔
دربار حضرت شاہ حسین رحمۃ اللہ علیہ پر لاہور فیسٹیول کے سلسلے میں محفل سما سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے صدارت کی۔ سردار ڈاکٹر ترنجیت سنگھ بٹالیا نے کہا کہ شاہ حسین کے فکر و فلسفے سے رہنمائی کی ضرورت ہے۔ لاہور فیسٹیول اپنی رعنائیوں کے ساتھ کامیابی سے جاری۔ چھٹے روز الحمرا آرٹ سینٹر میں صوفی نائٹ کا اہتمام۔ نامور صوفی گلوکار سائنس ظہور نے صوفیانہ کلام پیش کر کے سما باندھا کہ ہر کوئی جھومتا رہا۔